अजीज़ों दोस्तों साथियों, ये किस्सा जो मैं आपको बयान करने लगा हूँ 1950 यानी आज से कमो बेश 70-72 साल पहले की बात है। शाम का मुल्क आप सब जानते हैं। वहाँ पर नहर फरात के किनारे पर एक शहर है, इसका नाम है दीर ज़ूर। वहाँ पर एक कबीला अल अक़ीदात आबाद है, बहुत बड़ा कबीला है ये। और इनके हमसाए में एक और कबीला है जो कि जबूर कबीला है। सुभान अल्लाह, आपस की इन दोनों में दुश्मनियाँ थी। उन्होंने उनके बंदे मारे हुए थे, उन्होंने बंदे मारे हुए थे। एक दूसरे के इलाके में ना वो जाते थे ना वो जाते थे। अगर पता चल जाता कि ये हमारे मुखालफ का है, उसको कत्ल कर दिया जाता। 1950 के अंदर हुआ यूँ कि दीर ज़ूर जो जगह है, इलाका है, इस इलाके में बारिशें नहीं हुई। बारिशें ना होने की वजह से आपको पता है कि उस ज़माने में ज़्यादातर बकरियां थी, जानवर थे, तो यह बड़ा मसला था कि उनको कहाँ पे चराया जाए। लेकिन सुभान अल्लाह, ये जो जबूर कबीले का इलाका था, हसाका उसका नाम है, वहाँ के इलाका जो था वहाँ बारिशें खूब हुई और वहाँ पे चरागाहें थीं, वहाँ पर घास था। अक़ीदात कबीले का एक नौजवान था जिसका नाम था अब्दुल्ला। उसकी अपनी बकरियां भी थी और लोगों की बकरियां भी थी। कमो बेश 2000 बकरियां थी इसके पास। उसने क्या किया, वो अपने इलाके से बकरियों को चराता चराता वहाँ पर कबीला जबूर के इलाके में चला गया। वहाँ पर जाकर उसने खैमा लगा लिया, बकरियां उसके पास थी। लो जी, एक दिन वो बैठा हुआ था, पुलिस की एक गाड़ी आई, उसके अंदर 2 अफसर बैठे हुए थे। उन्होंने नीचे उतरे ने कहा, हाँ तुम्हारा नाम क्या है? उसने कहा मेरा नाम अब्दुल्ला है। उन्होंने कहा ऐसा करो कि हमें 2 बकरे दो। उन्होंने कहा क्या करना है? उन्होंने कहा कि हमने उनको ज़बह करके खाना है। उसने सोचा, उसने कहा ठीक है। उसने 2 बकरे उनको दे दिए, लेके चले गए। चंद दिन गुजरे, वो दोबारा आ गए। उन्होंने कहा अब्दुल्ला 2 बकरे हमें और चाहिए। उसने कहा मैंने अभी चंद दिन पहले तो आपको दिए थे। उन्होंने कहा देते हो कि नहीं देते? अगर नहीं दोगे तो हम ज़बरदस्ती ले लेंगे। उसने कहा कैसे ज़बरदस्ती ले जा सकते हो? आपस में वो गुफ्तगू कर रहे हो और आपको पता है कि जो बकरियों का चरवाहा होता है या उनका मालक होता है, वो उनको अपनी औलाद की तरह समझता है। लो जी, उनमें से एक जो पुलिस अफसर था, उसने क्या किया, उसने गाड़ी में से असला निकाला और उसके बकरियों को उसने ज़बह करना शुरू कर दिया, कत्ल करना शुरू कर दिया, गोली मारनी शुरू कर दी। वो जब उसने देखा कि मेरे जानवर मर रहे हैं, गुस्से में आ गया। वो खैमे में गया, खैमे में उसके पास भी बंदूक पड़ी हुई थी, वो बंदूक उठा लाया और उसने दोनों को कत्ल कर दिया। अब उसके बाद आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि चूँकि दोनों पुलिस अफसर थे, जल्दी ही अब्दुल्ला को गिरफ़्तार कर लिया गया। गिरफ़्तार करके अदालत में पेश किया गया। एक मरतबा पेशी हुई, दूसरी तीसरी मरतबा, उसके बाद उसके बारे में हुक्म दिया गया कि इसको फांसी पर लटका दिया जाए। अब्दुल्ला जो है अपने घर से जी सैकड़ों किलोमीटर दूर कह लीजिए जी, और वो इलाके में परेशान और जेल के अंदर है, और उसको बता दिया गया कि तो मुझे फ़लाँ दिन जो है वो फांसी पे चढ़ा दिया जाएगा। अब ये रो रहा है, परेशान है। जो कैदी हैं उसके साथ बैठे हैं, उसकी दिलजोई कर रहे हैं, उसको समझा रहे हैं, लेकिन कहाँ, ना उसके घर वालों को पता, ना उसकी बकरियों को पता वो किधर गई हैं, खुद परेशान हाल। उनमें से एक कैदी जो था उसके पास आया। उसने कहा देखो बात सुनो, अल्लाह के बाद अगर तुम्हें कोई शख्स इस जेल में से या फांसी के फंदे से बचा सकता है तो वो जबूर कबीले का जो सरदार है, उसका नाम है अब्दुल अज़ीज़ अल मुसलत, अबू हवास। अबू हवास जो है वो तुम्हें अगर चाहे तो वो तुम्हारी मदद कर सकता है। उसने कहा ऐसा है कि जिस दिन तुम्हें फांसी तुमने लगना है ना, वो तकरीबन ज़ोर के बाद 12 बजे के बाद तुम्हें फांसी पे लटकाया जाना है। सुभान अल्लाह, उसी दिन सुबह 8 बजे मुझे जेल से रिहाई मिलनी है। तुम ऐसा करो कि कुछ अशार लिखो जिसके अंदर अपनी मज़लूमियत की दास्तान बयान करो। ये अब्दुल्ला कोई शायर तो नहीं था, ना कोई ज़्यादा पढ़ा लिखा था, लेकिन वो हम, वो गम, वो परेशानियाँ, उसने कुछ अशार लिखे और अशार जो है वो उस आदमी ने अपने ज़हन में रख लिए। लो जी, वादे के मुताबिक वो शख्स जो है अपनी बात का पक्का निकला। 8 बजे जब उसको सुबह उसको रिहा किया गया
تو وہ سیدھا عبدالعزیز المسلط ابو حواس کے پاس پہنچ جاتا ہے. اس کا دیوانیہ تھا, بہت بڑا آدمی تھا. ابو حواس جو ہے اس کی عادت تھی کہ وہ اپنے علاقے کے لوگوں کے ساتھ ناشتہ کرتا تھا. ناشتہ لگ چکا تھا, اس کے ملازم اس کو ہاتھ دلوا رہے تھے. اب یہ آدمی جو ہے اس کے پاس پہنچا. وہ ہاتھ دلاتے ہوئے اس نے جا کے وہ قصیدہ پڑھنا شروع کر دیا اور اس کو عبداللہ کی داستان جو ہے وہ سنائی. ابو حواس کے منہ سے نکلا, اس نے کہا انشاءاللہ عبداللہ ہمارے ساتھ ناشتہ کرے گا. اس نے اپنے نوکروں کو حکم دیا, اس نے کہا کہ ایسا کرو کہ اس جو ناشتہ ہے نا اس کو ڈھانک دو, ہم ابھی آتے ہیں. اس زمانے میں اس کے پاس کیٹلگ گاڑی تھی. خیر وہ کیٹلگ گاڑی کے اندر وہ سوار ہوا اور سیدھا جو جیل خانے کا جو وزیر تھا اس کے پاس پہنچ گیا. اس کے جا کے کہنے لگا کہ بھئی اس آدمی کی پھانسی کو روک دو, میں اس کو لینے کے لیے آیا ہوں. اس نے کہا جی میں تو علی راس والعین, لیکن میں تو نہیں چھوڑ سکتا, نہ میرے یہ اختیارات کے اندر ہے. اس نے کہا اختیار کس کے پاس ہے؟ اس نے کہا اختیار ہمارے بڑے کے پاس ہے. کہ کون بڑا ہے؟ انہوں نے کہا وزیر جیل خانہ جات ہے. ابو حواس جو ہے اپنی وہ وہاں سے تقریباً آدھے گھنٹے کے فاصلے پر تھا, وہاں پر پہنچ گیا. وہاں پر جا کے اس نے وزیر جیل خانہ جات جو ہے اس نے اسے عزت کی. یہ معروف آدمی تھا, علاقے کا بہت بڑا آدمی تھا یہ. اس نے کہا اہلا و مرحبا. اس نے کہا میں آدمی کو چھڑوانے کے لیے آیا ہوں. اس نے کہا یہ آدمی تو میں نہیں چھوڑ سکتا, میرے اختیارات نہیں ہیں. اس نے کہا اختیارات کس کے پاس ہیں؟ اس نے کہا رئیس الدولہ کے پاس ہیں. رئیس الدولہ کون ہے؟ وہ ہے شکری کوتلی اس وقت تھا. اس نے اسی وقت وہ جو وزیر تھا جیل خانہ جات, اس نے رئیس الدولہ کو جو وزیر اعظم تھا شکری کوتلی, اس کو ٹیلی فون کیا. اس نے کہا میرے پاس عبدالعزیز المسلط ابو حواس بیٹھا ہوا ہے, آدمی کو چھڑانے کے لیے آیا ہے. اور یہ لوگ وہ لوگ تھے جو قبائل کے سربراہ تھے, ان کی عزت کرتے تھے. اس نے کہا مجھ کو دو. ٹیلی فون پہ دونوں کی بات. اس نے کہا جی میں اس آدمی کو چھڑوانے کے لیے آیا ہوں, آپ کی مہربانی. اس نے کہا میں تیری جو وزیر الدولہ تھا یعنی وزیر اعظم, اس نے کہا میں تیری عزت کرتا ہوں, احترام کرتا ہوں, اور میں تمہارے احترام میں اس کو چھوڑتا ہوں, لیکن اس کے اوپر مقدمہ چلے گا. اس نے کہا کوئی بات نہیں, مقدمہ بعد میں چلاتے رہنا. لو جی عزیزو, اسی وقت جو وزیر اعظم ہے اس نے وزیر جیل خانہ جات کو حکم دیا. اس نے کہا کہ عبدالعزیز المسلط ابو حواس کی خاطر اس آدمی کو چھوڑ دیا جائے. اور چنانچہ عزیزو بات کو مختصر کرتے ہوئے یہ پورا قافلہ جو ہے وزیر الدولہ, وزیر جیل خانہ جات اور ابو حواس, اور اس کے بعد یہ سب لوگ جو ہیں وہاں جیل میں پہنچتے ہیں. سبحان اللہ, یعنی اس دوران میں وہ جو جیل والے تھے ان کو اس وقت زمانے میں اتنے وہ وسائل تو نہیں تھے جو آج ہیں. اس کے لیے اس کی پھانسی کی تیاری مکمل ہو چکی تھی, اس کے ہاتھ باندھے ہوئے تھے, اس کو لایا جا چکا تھا. ہاں جی, اس کے گلے کے اندر وہ پھانسی ڈالنے کی مکمل تیاری ہو چکی تھی. اس دوران میں یہ ہوٹر بجاتے ہوئے وہاں پہنچ گئے. چونکہ وزیر ساتھ تھا, قصہ مختصر یہ ہے, اس کو رہا کر دیا گیا. عبداللہ جس وقت رہا ہوتا ہے تو ابو حواس نے اس کو اپنی گاڑی میں بٹھایا اور سیدھا اپنے دیوانیہ گیا. اور جاتے ہی اس نے کہا ہاں بھائی ناشتہ کدھر ہے؟ تو اس کے نوکروں نے کہا کہ ناشتہ اسی طرح ڈھانکا ہوا ہے. انہوں نے کپڑا اٹھایا اور وہاں پر بیٹھ کے عبداللہ کے ساتھ ناشتہ کیا. دوران گفتگو اس نے عبداللہ سے پوچھا عبداللہ تم کون ہو؟ اس نے کہا میں اگر جان کی امان پاؤں تو میں آپ کو بتاؤں کہ میں کون ہوں. کہ بتاؤ کون ہو؟ اس نے کہا میں آپ کے دشمن قبیلے عقیدات سے ہوں. اس نے کہا کوئی بات نہیں ہے, تم میری پناہ میں ہو, تم امن میں ہو, کوئی ایسی بات نہیں ہے. اب بتاؤ تمہارے ساتھ کیا ہوا؟ اس نے پورا واقعہ اس کو بیان کیا. اس نے کہا اچھا کتنے تمہارے جانور تھے؟ اس نے حکم دیا کہ اس کے جانور جو ہیں بکریاں جہاں ہیں ان کو تلاش کیا جائے. لو جی بکریاں جو ہیں وہ 500 800 1000 ملی بکریاں. کوئی لوگ لے گئے, کوئی وہ لے گیا, کوئی وہ لے گیا. اس نے حکم دیا کہ جتنی بکریاں اس کی کم ہیں اتنی بکریاں میرے جو ریبڑ ہیں ان میں سے لے کر اس کی 2000 بکریاں پوری کی جائیں. اور ساتھ اس نے زیادہ راہ دیا.
اپنے نوکروں کو کہا کہ اس کو باعزت طریقے سے دیر دور کی جو سرحد ہے وہاں تک اس کو چھوڑ کے آیا جائے۔ عزیزو، عبداللہ جو ہے وہ انتہائی تشکر کے ساتھ، انتہائی محبت کے ساتھ، حالانکہ ان کے دشمن، جس وقت وہ اپنے قبیلے میں پہنچتا ہے تو عقیدات کا جو شیخ القبیلہ تھا اس کا نام تھا خلیل العبود الجدعان۔ جس وقت اس کو جا کے ملا تو خلیل نے اس کو گلے لگا لیا، اس نے کہا کہاں تھے تم، ہم تمہاری تلاش میں تھے، کیسے ہوا، کیا ہوا؟ اس نے پارا واقعہ بیان کیا۔ اس نے کہا مجھے تو پھانسی کی سزا میں بالکل تختہ دار کے اوپر تھا، لیکن مجھ کو جبور قبیلے کا جو سربراہ ہے عبدالعزیز المسلط ابو حواس، اس نے بالکل پھانسی کے پھندے سے مجھ کو نجات دی ہے۔ اس نے کہا اچھا، اتنا اس نے خیر کا کام کیا ہے، اتنا اس نے معروف کا کام کیا ہے؟ اس نے کہا حل جزاء الاحسان الا الاحسان، انہوں نے ہمارے 6 بندے مارے ہوئے ہیں، ہم نے ان 6 بندوں کا بدلہ لینا ہے، لیکن اللہ کے لیے ہم اس کو اس لیے معاف کرتے ہیں کہ انہوں نے تمہارے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے اور تمہیں پھانسی کے تختے سے چھڑوایا ہے۔ اور پھر اس نے حکم دیا، جو خلیل العبود تھا اس نے اپنے جو شیوخ تھے، بڑے لوگ تھے، ان کو حکم دیا۔ اس نے کہا ایسا کرو، ابو حواس کے لیے تحفے، اس کے لیے بکرے، اس کے لیے جانور، اس کے لیے بیش قیمت تحفے تیار کرو اور ہم اس کو ملنے کے لیے جائیں گے۔ اس کو پیغام بھجوا دیا گیا۔ ابو حواس جو ہے وہ ان کا زبردست استقبال کرتا ہے، اس کے لیے جانور ذبح کیے جاتے ہیں، خوشی منائی جاتی ہے۔ اور میرے عزیزو، 2 قبائل جو ہیں جن کے درمیان آپس میں دشمنی تھی، وہ اللہ کے فضل و کرم کے بعد صلح ہو جاتی ہے، اور اس کا نتیجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ جو دشمنیاں تھیں وہ محبتوں کے اندر تبدیل ہو گئی۔ عزیزو، دوستو، ساتھیو، یہ جو عبدالعزیز المسلط ہے، ابو حواس، یہ بہت ہی بڑا آدمی تھا، سعودی عرب کے ایک بہت بڑی شخصیت کا یہ ہم زلف تھا۔